अमेरिका इज़राइल, अमेरिका इज़राइल, मुर्दाबाद। ثبوت یہ پہلے ساتھ نام نہاد اسرائیلی سٹیٹ وجود اس مز آو یہ کیا جاو یہ آو تمہ ساتھ یہ ساتھ مسلمان حکمرانو عرب کیو بادشاہو مسلمان مظلومن مسلمان مستعزفن یاری تو نصرت ترک جس نام سے منایا جائے گا جس میں مسلمان عالم سڑکوں پر آ کر اسرائیلی ظلم کو محکوم کریں گے اور اپنی یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے استقبال عالم کو للکاریں گے اور اس یوم قدس کے حوالے سے اپنی یکجہتی اپنی یکسوئی اپنے اتحاد کی جھلک تمام عالم کو دکھائیں گے۔ دیکھیے میرا ماننا یہ ہے کہ اتحاد پہ ہمیشہ سے بات ہوتی آ رہی ہے، ہر طرف سے بات ہوتی بھی ہے اور اتحاد ایک بنیادی ضرورت بھی ہے مسلمان امت کی کامیابی کے لیے، لیکن ہم ایک اہم چیز اس اتحاد کے پس منظر میں بھولتے چلے جا رہے ہیں، وہ ہے قیادت۔ جب تک ہم ایک قائد ایک رہبر کے لیڈرشپ میں ان کی قیادت میں جمع نہ ہوں گے تب تک یہ اتحاد کارگر ثابت نہیں ہوگا۔ لہذا آج جب ہم تمام عالم اسلام میں بجز رہبر معظم امام خامنئی مدظل العالی کے بغیر کسی اور با جرت شجاع قائد ہمیں نظر نہیں آتا ہے، جب تک تمام مسلم امت اس قائد کے پیچھے اقتداء نہ کرے تب تک مسلمانوں کا کامیاب ہونا مشکل ہی نہیں ناممکن دکھائی دیتا ہے۔